بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تمام آنے والے معزز مہمان گرامی اس کو خوش آمدید کہتے ہیں آلٹیک آئیڈیا ورک شاپ کے اندر. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس ورک شاپ کا پرپز یہی ہے کہ وی ہیو ٹو کریٹ اینڈ جنریٹ دی آئیڈیاز اینڈ وی نو اف ناٹ ٹوڈے دین وین. سو وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو ویلکم یو آل ٹو ڈسکس آن دی بایو ٹیکنالوجی, جینیٹکس, فیڈ اینڈ فیڈنگ, human resource processing, aquaculture management. So it's going to be interesting day today, and we're expecting a good audience coming from all over the Pakistan, and we're really going to change the trend of the industry in Pakistan. Thanking you.